اب آپ کے سامنے سرور کون ہیں کہ حضور حضیہ اعلان پیش کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا برادر احسن کو دعائیں اور آپ کے سامنے رات رسول پیش کریں برادر آپ سلام اس شہنشاہ ارض و سما پر درود اس امام صف انبیاء پر سلام اس شہنشاہ ارض و سما پر درود اس امام صف انبیاء پر پیامی تو بے شک سبھی محترم ہے مگر اللہ اللہ خصوصی پیامی پیامی تو بے شک سبھی محترم ہے مگر اللہ اللہ خصوصی پیامی کوئی ایسا ہادی دکھا دے تو جانے کوئی ایسا محسن بتا دے تو مانے کوئی ایسا ہادی دکھا دے تو جانے کوئی ایسا محسن بتا دے تو مانے کبھی دوستوں پر نظر احتسابی کبھی دشمنوں سے بھی شیریں کلامی کبھی دوستوں پر نظر احتسابی کبھی دشمنوں سے بھی شیریں کلامی اطاعت کا اظہار بھی ہر قدم پر شفاعت کا اقرار بھی ہر نظر میں اطاعت کا اظہار بھی ہر قدم پر شفاعت کا اقرار بھی ہر نظر میں اصولاً خطاؤں پہ تنبیہ لیکن مزاجن خطاوار بندوں کے حامی اصولاً خطاؤں پہ تنبیہ لیکن مزاجن خطاوار بندوں کے حامی کہاں میں کہاں مد ہے ذات گرامی نہ سعدی نہ رومی نہ قدسی نہ جامی پسینے پسینے ہوا جا رہا ہوں کہاں یہ زباں اور کہاں نام نامی